अस्सलाम वालेकुम। ज़िंदगी में किसी भी सिचुएशन में फ़ैसला ना कर सकना, इंडिसीजन जिसे कहते हैं, ये बहुत बड़ी एक मुश्किल बन जाती है इंसान के लिए। जब भी किसी ने कुछ करना होता है तो ऐसा हो जाता है कि दिन गुजरते जा रहे हैं, वक्त गुजरता जा रहा है, सिचुएशन भी हाथ से निकलती जा रही है, या जो मौका है या अपॉर्चुनिटी है वो आप देख रहे हो कि यानी फेड हो रही है, लेकिन आप फैसला नहीं कर पा रहे हो। ये बहुत बड़ी मुश्किल हो जाती है। फिर इसके बाद जो अगला एक मुश्किल मरहला या रुकावट वाला मरहला आता है किसी भी इंसान के सामने, वो ये होता है कि चलो उसने ये फैसला तो कर लिया कि मैं ये काम कर लेता हूं, अब लेकिन उस काम को शुरू करने के लिए उसके दिल में बहुत सारे हीले बहाने जो हैं वो सर उठाना शुरू कर देते हैं। यानी पहला मरहला तो ये था कि उसको ये समझ ही नहीं आ रही थी कि करूं या ना करूं, चलो छोड़ देता हूं, नहीं रहने देता हूं, अच्छा चलो करता हूं, देखता हूं, फलां से पूछता हूं, पता करता हूं। तो खुदा खुदा करके वो मरहला तो गुजरा, आपने फैसला कर लिया कि हाँ चलो ठीक है यार मैं ये काम कर लेता हूं। अब होना तो ये चाहिए कि भाई अब आपने अगर ये फैसला कर लिया कि मैं ये काम कर लेता हूं तो अब आप उस काम को शुरू कर दें। उसमें बहुत सारी मुज़ाहमत जो है ना हमें हमारे अपने अंदर से ही जो है वो मिलती है। बड़े बड़े अहमकाना किस्म के हम अपने आप को रीजंस देते हैं, वजूहात देते हैं काम को ना शुरू करने की। बज़ाहिर ये बहुत सादा सी बात लगती है। मतलब ये है कि अगर अब आपने फैसला कर लिया है काम करने का तो आप उसको शुरू कर दें लेकिन इतनी इतनी मुज़ाहिका खेज रुकावटें हम अपने दिल में खुद क्रिएट करते हैं। अच्छा हाँ करता हूँ, अब आज क्या दिन है, बुध है, मेरा ख्याल है ये हफ्ता गुजर ले, पीर वाले दिन शुरू करना ठीक रहेगा, ज़रा एक स्मूथ सिलसिला हो जाएगा, बीच में छुट्टियाँ नहीं आएंगी। हालांकि बिल्कुल मुहमिल सी बात है, आप उधर ही काम को शुरू कर दें। या ये कि यार आज मौसम ज़रा ऐसा है, इसके बाद देखता हूँ कुछ। मतलब अजीब व गरीब किस्म के हम अपने आप को ना दलील देते हैं, जिससे कि हम खुद भी अंदर से बैक ऑफ माइंड पे हमें भी पता होता है कि ये जो बात हम कर रहे हैं ये बात है नहीं करने वाली, लेकिन हम काम जो है ना स्टार्ट नहीं करते। इसलिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब आप सोच लें कि आपने ये काम करना है तो आप उसको स्टार्ट कर दें। और इसमें एक ख़ास बात यह है कि ये जितनी भी मुज़ाहमत है ये तब तक ही होती है जब तक आपने काम स्टार्ट नहीं किया होता। जिस वक्त आप एक्चुअली उस काम को स्टार्ट कर देते हैं तो फिर अल्लाह की मदद आपके साथ होती है। गैर महसूस तरीके से आप देखते हो कि रास्ते खुलते जा रहे हैं। वो ज़हनी रुकावटें, मेंटल ब्लॉक्स जो आप समझते थे कि यानी आपका रास्ता रोके हुए हैं, आप महसूस करते हो कि आप उनमें से गुजरते जा रहे हो। तो लिहाजा ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आपने फैसला कर लिया है तो फिर आप उस काम को स्टार्ट कर दें, नताइज की परवाह ना करें। अगर ये हो गया तो क्या हो गया होगा, अगर ऐसा हो गया तो क्या होगा, ये मत सोचें। आने वाला वक्त जो होता है वो आपके लिए गैब है, वो अल्लाह का एरिया है, अल्लाह का डोमेन है, वो अल्लाह को पता है कि उसमें आपके लिए क्या होना है। आपके लिए सिर्फ प्रेजेंट है, मौजूदा वक्त है, इसमें आप जो कर सकते हैं अपने उस काम को आगे बढ़ाने के लिए वो आप करें। ये जो काम को शुरू करने की जो रुकावट है इसको आप जो है जरूर ओवरकम करें। फिर इसके बाद एक और मसला जो आता है वो ये है कि आपने काम करने का फैसला भी कर लिया, काम शुरू भी कर लिया, लेकिन कुछ अरसे के बाद आप महसूस करते हैं कि ये जो काम है इसके बारे में आपके जो एहसासात थे पहले, जोश व जज्बा, वो अब वैसा नहीं है। वो जो इनिशियल यूफोरिया होता है ना काम का, ये खुशी होती है कि यार मैं ये शुरू करूंगा, फिर ऐसे होगा, फिर वैसे होगा, कुछ अरसे के बाद आप जो है ना ज़हनी तौर पे वो जज्बा खो बैठते हो। यानी पहले शुरू में आप वो काम फर्ज करो 6 घंटे कर रहे थे,
دھیرے دھیرے آپ اس کام کو جو ہے نا کم ٹائم دینا شروع کر دیتے ہو, بیچ میں گیپ ڈالنا شروع کر دیتے ہو, اور آپ کے دل میں بہت سی قسم کے جو نیگیٹو اس کام کے بارے میں, جو منفی جو اس کی سائڈ ہے, وہ اس کے بہت سارے آئٹم آپ کے دل میں آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ یار نہیں چھوڑو, ایسا نہیں, یہ تو ویسا تو نہیں ہے جیسے میں نے سوچا تھا, یا آپ بوریت محسوس کرنا شروع کر دیتے ہو, یا آپ تھکاوٹ محسوس کرنی شروع کر دیتے ہو. جو آپ کا کمفرٹ زون ہوتا ہے وہ آپ کو اپنی طرف بلانا شروع کر دیتا ہے. یہ وہ وقت ہوتا ہے جس کو اگر آپ کسی نہ کسی طرح اپنے آپ کو فورس کر کے, زور لگا کر اس زون میں سے, اس وقت میں سے گزار لو نا, تو آگے پھر آپ کے لیے اگر اللہ کو منظور ہو تو کامیابی آپ کا انتظار کر رہی ہوتی ہے. لیکن اس میں آپ اپنے آپ کو باقاعدہ پش کرنا پڑتا ہے, پل کرنا پڑتا ہے, پیچھے سے بھی دھکا لگاؤ, آگے سے بھی کھینچو, اپنے آپ کو ڈریگ کرو, گھسیٹو, کہ یہ جو کام آپ نے شروع کیا اس کا کچھ ایک سٹارٹ میں ریدم بنا, وہ بریک نہ ہونے پائے. تو اگر آپ اپنے آپ کو اس طرح زور لگا کر اس بوریت کے مرحلے سے, لیک آف انتھوزیازم کا جو مرحلہ ہے, اس میں سے گزار لیتے ہو, تو پھر بات چل پڑتی ہے. اچھا, یہ جن 3 مسائل کا میں نے ذکر کیا ہے, اس میں یہ ہے کہ یہ ہر بندے کو نہیں ان کا سامنا کرنا پڑتا. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی طبیعت فرق بنائی ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ ان کی طبیعت ایسی ہوتی ہے, اس میں ان کا اپنا کوئی کمال نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ نے ان کا یعنی پروگرامنگ ان کی ایسی کی ہوتی ہے کہ پہلے تو ان کو ڈیسیژن میں کوئی مسئلہ نہیں پیش آتا. وہ تھوڑا سوچتے ہیں, یہ بھی نہیں کہ ایک دم وہ چھلانگ لگا کے تو اندھا دھند کسی بھی کام میں جا پڑتے ہیں, لیکن بہرحال وہ تھوڑا سوچتے ہیں, دیکھتے ہیں, ریسرچ کرتے ہیں, حساب کتاب لگاتے ہیں. اگر ان کو کلک ہوتا ہے نا کہ ہاں ٹھیک ہے یہ کام, تو وہ کام مطلب کرنے کا ارادہ کر لیتے ہیں. لیک آف ڈیسیژن نہیں ہوتا ان کا مسئلہ. اچھا, پھر وہ کام سٹارٹ بھی کر لیتے ہیں. ان میں اتنی ول پاور ہوتی ہے, فیصلے کی قوت ہوتی ہے, یا ان میں اتنی کیا کہنا چاہیے, کام کی لگن ہوتی ہے, کام وہ سٹارٹ کر لیتے ہیں. ان کے ذہن میں جو کوئی مختلف قسم کی چیزیں آتی ہیں نا کہ ایسا ہو گیا, ویسا ہو گیا تو کیا ہوگا, یہ ان کا ذہن اس طرح سے نہیں کام کرتا, وہ کام سٹارٹ کر جاتے ہیں. اور اسی طرح پھر آگے وہ جو نیکسٹ مرحلہ آتا ہے جس میں کہ آپ کا جو شروع کا جوش و خروش ہے وہ ماند پڑا ہوتا ہے, ختم ہو جاتا ہے, آپ دلچسپی کھونا شروع کر دیتے ہو, آپ تھکاوٹ اور بیزاری محسوس کرتے ہو, وہ اس میں سے بھی گزر جاتے ہیں, وہ بھی نہیں ان کو تنگ کرتا. وہ پھر ظاہر ہے باقی لوگوں سے آگے چلے جاتے ہیں اس کام میں. لیکن ایسا یہ نعمت سب کو میسر نہیں ہوتی. بہت سارے لوگوں کو اپنے ساتھ جو ہے نا فائٹ کرنا پڑتا ہے, اپنے نفس کے ساتھ, اپنی خواہش کے ساتھ, بیسیکلی دل کے ساتھ. آسان الفاظ میں اگر کہیں نا دل, وہ جو ہم کہتے ہیں دل نہیں چاہ رہا, وہ بھائی دل نہیں چاہے گا, لیکن آپ نے اپنے ذہن کی جو سوچ کی جو قوت ہے وہ اپلائی کر کے اپنے دل کو منوانا ہے. وہ جو کہتے ہیں نا فالو یور ہارٹ, وہ ایک لحاظ سے ٹھیک بات نہیں ہے. خالی اگر آپ دل کو ہی لے کے بیٹھے رہو گے نا تو دل تو کچھ بھی نہیں چاہے گا. دل تو چاہے گا مزے سے پڑے رہو, بیٹھے رہو, بس کچھ بھی نہ کرو. دل آپ کو ڈرائے گا, وہ اگر ایسا کر لیا تو پھر اگر یہ ہو گیا تو کیا ہوگا, اگر ایسا کیا تو کیا ہوگا, یا یہ کہ نہیں یار اب تو اس کام کا میرا خیال ہے وقت ہی نہیں ہے, پہلے اور بات تھی, فلاں نے جب شروع کیا تھا اس وقت کمپٹیشن کم تھا, فلاں کم تھا, مواقع زیادہ تھے. دل تو ہمیشہ آپ کو, چاہے دین کا کام آپ نے کرنا ہو چاہے دنیا کا کرنا ہو, وہ تو آپ کو یہ کہے گا چھوڑو, بیٹھو, بس انٹرٹینمنٹ کرو, اپنی بس من کی خواہش پوری کرو. تو دل کو جو ہے نا وہ آپ نے پسے پش ڈال کے اگر آپ کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں, چاہے آپ اسٹوڈنٹ ہیں, آپ ینگ بندے ہیں, اسٹوڈنٹ ہیں, چاہے آپ اپنے کاروبار میں ہیں, اپنے جاب میں, یا کچھ بھی آپ کام کر رہے ہیں, اس میں آپ کو اپنے دل کی بات کو جو ہے نا ذہن کی بات سے اوور کم کرنا پڑے گا. پھر انشاءاللہ تعالی جو ہے نا کامیابی کے امکانات جو ہیں وہ روشن ہو جائیں گے. اب جو الٹیمیٹ ریزلٹ ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے. یہ سارا کچھ کر کے بھی آپ کامیاب نہ ہوں تو وہ
اللہ تعالیٰ نے نہیں چاہا تھا آپ کے لیے کامیاب ہونا، لہٰذا آپ کامیاب نہیں ہوئے، لیکن آپ نے جو اپنی ان پٹ تھی وہ پوری کی. الٹیمیٹ فائنل ریزلٹ جو ہے نا کسی بھی چیز کا وہ اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے، وہ ہمارے کنٹرول میں قطعی طور پہ نہیں ہوتا، چاہے ہم کتنی بھی بہترین کوشش کر لیں، کچھ بھی کر لیں. اس پہ نہیں دل چھوٹا کرنا، لیکن یہ جو شروع کے 3 مراحل ہیں، کام کرنے کا فیصلہ کرنا، کام کو شروع کرنا، اور پھر وہ جو شروع کے ابتدائی دنوں میں، ابتدائی وقت میں جو بورڈم آ جاتا ہے، ذہنی رکاوٹ آ جاتی ہے، اس کو اوور کم کرنا، یہ کرنا ہمارا کام ہے. یہ ہمیں ضرور کر لینا چاہیے. بس یہ بات ہے.